اہم خبر شامل کریں گے۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی وزیراعظم عمران خان سے ٹیلی فونک گفتگو کے حوالے سے وائٹ ہاؤس کا بیان جاری کر دیا گیا ہے۔ پاکستان اور بھارت دو طرفہ بات چیت کے ذریعے کشمیر کے حوالے سے کشیدگی کم کریں۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی وزیراعظم عمران خان سے ٹیلی فونک گفتگو۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے وزیراعظم عمران خان سے ٹیلی فونک گفتگو کی ہے، جس کے حوالے سے وائٹ ہاؤس کا بیان سامنے آ گیا ہے۔ پاکستان اور بھارت دو طرفہ بات چیت کے ذریعے کشمیر کے حوالے سے کشیدگی کم کریں۔ امریکی صدر کی وزیراعظم عمران خان سے یہ ٹیلی فونک گفتگو ہوئی۔